سلامي سلامي لقوم كرامي بدوا في الظلام كبدر التمام. أتينا لشارقة الخير شوقا. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. میرے بھائیو دوستو، اس کائنات کے اندر بے عیب ذات صرف اللہ کی ہے. بہت بڑے اللہ کے ولی ہوئے شبلی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ، تو ان کو اللہ پاک کی زیارت ہوئی. اللہ پاک نے فرمایا، اے شبلی، اگر میں تیرے گناہوں کا تیرے دوستوں کو بتا دوں تو تیرے پاس بیٹھنے والا ایک نہ رہے. تو شبلی کہنے لگے، یا اللہ، اگر میں بھی تیری رحمت کا تیرے بندوں کو بتا دوں تو تجھے بھی سجدہ کرنے والا ایک نہ رہے. تو شبلی کہنے لگے، اچھا یا اللہ، ہم نے تیری رحمت والی بات کا راز رکھا. تو اللہ پاک فرمانے لگے، اچھا شبلی، ہم نے بھی تیری گناہوں والی بات کا راز رکھا. تو بھائیو دوستو اور بزرگو، گناہ کا ہو جانا عین ممکن ہے. صرف اور صرف انبیاء علیہ السلام ایسی مبارک ہستیاں ہیں کہ ان سے گناہ نہیں ہوتا، باقی ہر ایک سے ہونا یہ ممکن ہے. اور ماحول ہی انسان کو بناتا ہے اور ماحول ہی انسان کو بگاڑ دیتا ہے. کسی کا دل نہیں چاہتا ہے کہ وہ جسم سے نکلنے والی حرکات ایسی کرے کہ وہ بری ہوں، بس ماحول کی وجہ سے وہ اس کے اندر بہہ جاتا ہے. تو الحمدللہ، اللہ کی توفیق سے ہم ایک شعبے میں کام کر رہے ہیں جسے شی میل کہتے ہیں اور اردو میں خواجہ سرا کہتے ہیں. الحمدللہ، یہ سب سے زیادہ قابل رحم طبقہ ہے، کیونکہ ہمارے ہاں ان سے سب سے زیادہ نفرت کی جاتی. نفرت کرنے سے بندہ قریب نہیں آتا ہے، نفرت کرنے سے بندہ دور ضرور چلا جاتا ہے. جب تک وہ قریب ہی نہیں آئے گا، وہ گناہ کو کیسے چھوڑے. تو الحمدللہ، اصل میں بات یہ کہ ہمارے مزاج کے اندر شدت ہی شدت ہے، نفرت ہی نفرت ہے. مسلمان کو ہم گناہ کی حالت میں دیکھتے ہیں، ہمیں چاہیے تھا کہ ہمیں اس کے اوپر رحم آتا، ہم اس کے ساتھ محبت کرتے، شفقت کرتے اور اس کو مانوس کرتے. پھر ایک وقت آتا، وہ ہماری بات کو لے لیتا اور وہ توبہ کر لیتا، لیکن ہمارے مزاج کے اندر شدت ہی شدت ہے، نفرت ہی نفرت ہے. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے غیروں کو اپنا اپنا کہہ کے اپنا کر لیا، اور آج ہم نے اپنوں کو غیر غیر کہہ کے غیر کر دیا. کسی سے محبت کرنا یہ بڑا مشکل ہے، کسی سے نفرت کرنا یہ بڑا آسان ہے، کسی کو قریب کرنا یہ بڑا مشکل ہے، کسی کو دور کرنا یہ بڑا آسان ہے. تو الحمدللہ، اللہ کی توفیق سے اللہ پاک نے ہمت دی، اور اس میں ماشاءاللہ حضرت مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم عالیہ کی مستقل سرپرستی ہے اور ماشاءاللہ رہنمائی ہے، رہبری ہے، کہ انہوں نے ماشاءاللہ اس شعبے کے اندر کام کا آغاز کیا خواجہ سرا کے اندر. تو الحمدللہ، ہماری جماعت پشاور گئی، وہاں پر ہے ڈبگری، وہ پورا ایک ماحول ہے ان کا، پورا ایک بازار ہے ان کا. تو الحمدللہ، وہاں پر ہم پہنچے تو ان کا جو بڑا تھا، اس کا نام ہے گرو کریمو، تو وہ آگے کہنے لگے، مولانا صاحب، تم ادھر کس واسطے آئے؟
میں نے کہا بھائی ہم آپ کی زیارت کے لیے آئے. کہتے مولانا صاحب ادھر ہمارے بازار میں سے کبھی کبھی کوئی مولانا گزرتا ہے تو وہ ہم کو دیکھ کر بولتا ہے کہ تم کافر کا بچہ ہے, تو تم یہ ہمارے پاس اتنا محبت کرنے آ گیا ہے کیوں آئے ہو؟ تو الحمدللہ ان کے ساتھ گل مل گئے, بات چلی اور بہت سارے نوجوان جو ہے وہ قریب آئے. پھر الحمدللہ ان کو لے کر ہم مسجد کے اندر آئے, مسجد کے اندر سب کو کھانا کھلایا, بہت محبت چلی اور انہی کے ماحول کے مطابق جو ہے وہ بات چلی, اور یہاں تک چلی کہ وہ اتنے قریب آئے. ہماری 28 یوم کی تشکیل تھی, پھر 35 نوجوان یہ الحمدللہ مسجد میں آئے تھے. ان میں سے کسی نے ایک دن لگایا, کسی نے دو دن, کسی نے تین دن, آخری دن تھا تو یہ چار نوجوان الحمدللہ وصول ہو کے ہمارے ساتھ رائیونڈ مرکز آئے. تو کسی سے محبت کرنا یہ بڑا مشکل ہے, کسی سے نفرت کرنا یہ بڑا آسان ہے. الحمدللہ اسی طرح ہماری جماعت جو ہے وہ لاہور کے بازار حسن میں گئی, اور جو ہے اپنا وہاں پر ان کے جو بڑے تھے ان کا نام ہے ماما مودا, ان سے ملاقات ہوئی. اور پھر تبلیغ کا جو میڈیا ہے وہ تو ہے عرض ہے, منت سماجت ہے, محبت ہے, شفقت ہے, رحمت ہے, فضائل ہے, دعا ہے, اکرام ہے, یہ تبلیغ کا میڈیا ہے. تو الحمدللہ اللہ کی توفیق سے ہمارے امیر صاحب تھے اس وقت جماعت کے, ملک فرت اوان صاحب, تو ملک صاحب نے اب بات شروع کی وہاں کے جو بازار کے بڑے تھے ان کے ساتھ کہ اللہ پاک آپ کو یہ انعام دے گا, یہ انعام دے گا, فضائل سنائے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے تبلیغ کا کام ہی کرنا ہے, کسی اور محلے میں جا کے کر لیں, یہاں ضرور کرنا ہے. تو پھر امیر صاحب یہ بات کر رہے ہیں کہ ماما اللہ پاک تجھے یہ دے گا, یہ دے گا, یہ دے گا. تو وہ آگے سے پروگرام انہوں نے ترتیب اور ہی دے دی, کہنے لگے کہ بات یہ اس وقت یہاں پہ آرڈر جو چل رہا ہے وہ میڈم مہوش کا ہے, میڈم اجازت دے تو پھر یہ کام ہو سکتا ہے. خیر امیر صاحب اور ہم اٹھ کے مسجد میں آگے, پھر مشورہ ہوا, پھر مارکیٹ چلے گئے, ان کے لیے مامے کے لیے ہدیہ لیا, اور بڑی چادریں لیڈیز جو اوپر لیتی ہیں وہ چادریں ہم لے کر آئے. تو مامے کو ہدیہ دیا اور اس کو کہا کہ تو ہمیں لے کر اب میڈم کے پاس چل. وہ ہمیں لے کر میڈم کے گھر گیا, تو داخل ہوئے, اس نے اپنے انداز میں ہیلو ہائے کیا, اس نے بھی اپنے انداز میں اس کو جواب دیا. ہم تین بھائی تھے, ہماری طرف اشارہ کر کے بولی کہ ماما یہ کون ہے. اس سے پہلے کہ وہ کوئی جواب دیتے تو لباس بہت ہی مختصر تھا, تو میں نے چادر نکالی اور ان کے اوپر جو ہے وہ لپیٹی. میں نے کہا میڈم تیرا بھائی تجھے ملنے کے لیے آیا. کہنے لگی کیا کہا؟ میں نے کہا ہاں ہاں اپنی بہن سے ملنے کے لیے آیا. یہ کیا کر رہے ہو؟ میں نے کہا ہمارے ہاں رواج ہے, بھائی بہن کے گھر جاتا ہے تو بہن کے لیے چادر لے کے جاتا ہے. اس نے چیخ ماری اور رونا شروع کر دیا, اتنا روئی بے حد و بے حساب, روتے روتے بولی کہ میرے کپڑے کیا, میرے جسم کو نوچنے کے لیے درندے یہاں روزانہ ہی آتے اور وہ بھی مسلمان ہوتے, تو میرا کیسا مسلمان بھائی ہے جو میرے جسم کو چھپانے آ گیا, کیوں آئے؟ خیر امیر صاحب نے کہا بھائی عمران بات شروع کرو. اللہ کی توفیق سے بات شروع ہوئی, کوئی 15-20 منٹ ہوئے ہوں گے مجھے بات کرتے ہوئے, تو اس نے ہاتھ کا اشارہ کیا, میں خاموش ہو گیا, وہ بھی خاموش رہی. کافی دیر خاموش رہنے کے بعد انہوں نے اپنی طرف اشارہ کیا اور بولی کہ یہ جو میں خاموش رہی, میں سوچ رہی تھی, میں چھٹی نسل ہوں اسی کوٹھے کے اوپر, یہ جو بات آپ میرے ساتھ کر رہے ہو اس بات کو لے کر یہاں پر پہلے کوئی نہیں آیا, اگر کوئی آیا ہوتا تو پہلے ہی کہیں بریک لگی ہوتی, میری پیدائش بھی کسی اچھے محلے کی ہوتی, کیا چاہتے ہیں آپ؟ میں نے کہا میڈم اللہ اور اس کے رسول کا پیغام ہے,
اس محلے کے ہر ہر گھر تک ہم نے پہنچانا ہے، آپ مہربانی کریں ہمیں اجازت دیں۔ تو بولیں پہلے ایک کام کریں، میں نے کہا جی بتائیں۔ انہوں نے موبائل پکڑا اور نمبر ملانے شروع کر دیے، کہنے لگے جی کہ ادھر آؤ ادھر آؤ، کیونکہ بڑی تھیں وہ بلا رہی ہیں۔ اس طرح لڑکیاں آنا شروع ہو گئیں، ان کو 50 کے قریب قریب لڑکیاں آ گئیں۔ جو بات آپ نے میرے ساتھ کی ہے پہلے ان کے ساتھ کرو۔ اللہ کی توفیق سے بات کرنے کا موقع ملا، تقریباً 1.5 گھنٹہ بات چلی، رونا دھونا شروع ہو گیا۔ کہنے لگی کہ مولانا صاحب بات یہ ہے کہ ہمیں اس بات کا تو علم ہے کہ مرنا ہے، لیکن آپ تو اگلی بات کر رہے ہو کہ مرنے کے بعد بندہ مر تھوڑی جاتا ہے، وہ تو ایک نئی زندگی ملتی ہے، اس کی ترتیب اپنی ہے۔ جہاں پر پوچھا جائے گا زبان نے بول بولا، صحیح بولا، غلط بولا، کیوں بولا، دماغ نے سوچ سوچی، مثبت سوچی، منفی سوچی، کیوں سوچی، یہ جو ہم نے کسی سے ہاتھ ملایا، محبت کے ساتھ ملایا، شفقت کے ساتھ ملایا یا شہوت کے ساتھ ملایا، کیوں ملایا، یہ بھی لکھا جا رہا ہے۔ آپ عجیب بات کر رہے ہیں، ہمارے سامنے تو ایک ہی بات ہے، پیسہ، دن ہو یا رات ہو، ہم سوئے ہوئے ہوں یا جاگ رہے ہوں، ایک ہی بات ہے، پیسہ۔ خیر آخر میں دعا ہو گئی، ہمارے امیر صاحب نے اپنے ہاتھ کے ساتھ جو ہے وہ سب بہنوں کے اوپر چادر ڈالی۔ تو کہنے لگیں یہ کس طرح کی چادر ہے؟ تو امیر صاحب کہنے لگے یہ میری اماں فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چادر ہے۔ تو اس کے اوپر امیر صاحب نے چند اشعار پڑھے، وہ میں آپ کو بھی سنا دیتا ہوں۔ حیا کے ماتھے کا تاج زہرا، وفا پرستی کی لاج زہرا، مقام کونین حسین یہ ہے، کرے گی جنت میں راج زہرا، کسی کی بیٹی کو نہ ملا ہے، ملا ہے تجھ کو جو راج زہرا، جو ہوگی تیرے قدم کی مٹی، وہ امت کے سر کا تاج زہرا، زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے، ہے تیرے گھر کا اناج زہرا، جو ہوگ زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے تیرے گھر کا اناج زہرا، جو تیرے شوہر سے بغض رکھے، وہ مریض لا علاج زہرا، شبیر اور شبر دی امی زاہرا، نبی دے گھر وچھے جمی زاہرا، مقام تیرے نو کون سمجھے، فرشتے ہیں کمی تیرے زاہرا۔ تو وہ اتنا روئیں، بے حد و بے حساب روئیں، ہمارے امیر صاحب نے اپنے ہاتھ کے ساتھ ہر بہن کے اوپر جو ہے وہ چادر خود ڈالی۔ آخر میں میڈم بولیں، کہنے لگیں کہ مخاطب ہو کر میرے سے، کہنے کی مولانا آج کی ہماری سوچ اور ایک تاجر کی سوچ وہ ایک ہے۔ میں نے کہا میڈم وہ کیسے؟ کہنے لگی آج کا تاجر یہ کہتا ہے کہ کسی کے بچے کو دوائی ملے یا نہ ملے، مجھے تو چاہیے پیسہ۔ ہم بھی یہی کہہ رہی ہیں کہ ہمیں تو چاہیے پیسہ۔ آج کا تاجر یہ کہتا ہے کہ کسی کی بیٹی کو چادر ملے یا نہ ملے، مجھے تو چاہیے پیسہ۔ ہم بھی یہی کہہ رہی ہیں کہ ہمیں تو چاہیے پیسہ۔ کہنے لگی مولانا آج ہم تو اپنا جسم بیچتی ہیں نا، تو پیسہ کماتی ہیں، آج کا تاجر ہر چند لمحے کے بعد اپنا ایمان بیچ کر پیسہ کما رہا ہے۔ میرے پاس میرے بھائیوں اور دوستوں کوئی ایسا لفظ نہیں تھا کہ میں اس کو اس کا جواب دے سکتا۔ خیر اس نے پھر وہ جو ماما مودا تھا اس کو کہا کہ آپ نے ان کے ساتھ رہنا ہے، وہ پھر ہمارے ساتھ مسجد میں آ گئے۔ الحمدللہ 5 دن جو ہے وہ پھر اس مسجد کے اندر ہم ٹھہرے، اور جو ہے ماشاءاللہ خوب جو ہے وہ مرد حضرات کے اندر کام ہوا۔ سن 2000 میں جماعت گئی تھی، سن 2000 سے لے کر 2013 دسمبر تک 27 ہماری بہنیں توبہ کر کے حلال نکاح حلال زندگی گزار رہی۔ تو یہ جو ماشاءاللہ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے تبلیغ کا کام شروع کیا، اور اکیلے تھے جب شروع کیا، اور یوں پھیلتے پھیلتے 6 براعظم کے اندر پھیل گیا۔ اس کام کے پیچھے، پھیلنے کے پیچھے 2 باتیں ہیں، ایک ہے مثبت سوچ اور دوسرا ہے میٹھا بول۔ مثبت سوچ یعنی ہر حضرت جی مولانا محمد الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جب تک ہر چیز کے اندر سے ہم
مثبت سوچ نہیں نکالیں گے امت اس وقت تک نہیں جڑے گی۔ مسجد کے اندر ایک صاحب کھڑے ہو کر پانی پی رہے، حضرت جی بیٹھے ہوئے، خادم بھی بیٹھے، تو خادم دوڑا، حضرت نے پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ حضرت وہ کھڑے ہو کر پانی پی رہا ہے۔ حضرت نے فرمایا بیٹھ جا، تو نیت کر لے کہ وہ زمزم پی رہا ہے۔ یہ ہے مثبت سوچ۔ اماں جان حضرت رابعہ بصریہ رحمت اللہ علیہ کو کسی نے کہا کہ آپ شیطان کو برا بھلا نہیں کہتی ہیں، تو فرمانے لگیں رحمان کی تعریف سے فرصت ہی نہیں ملتی کہ شیطان کو برا بھلا کہوں۔ یہ ہے مثبت سوچ۔ اللہ اکبر۔ حضرت بیٹھے تھے، کھانا لگا ہوا تھا، تو دسترخوان کے اوپر مکھی آ گئی، تو حضرت نے فرمایا کہ مکھی کے اندر سے نکالو مثبت سوچ۔ کہ تو ساتھی کہنے لگے جی آپ ہی کچھ فرما دیں، تو حضرت فرمانے لگے مکھی یہ آ کر کہہ رہی ہے کہ یہاں پر صفائی ہونے والی ہے، آپ صفائی کر لو، میں خود ہی یہاں سے چلی جاؤں گی۔ یہ ہے مثبت سوچ۔ نماز پڑھنے کے لیے آئے تو چپل اٹھائی، پوچھا چپل کیوں اٹھائی؟ کہنے لگے جی کہ بہت سارے نمازی آ رہے ہیں، کسی کی جوتا، کسی کی چپل میری چپل پر آئے گی، اس کی شیپ خراب ہوگی، اس لیے اٹھائی ہے۔ یہ ہے مثبت سوچ۔ تو جب تک ہم مثبت سوچ کے ساتھ نہیں چلیں گے اس وقت تک امت نہیں جڑیں گے۔ حضرت جی فرماتے تھے مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے غیروں کو اپنا اپنا کہہ کے اپنا کر لیا، اور آج ہم نے اپنوں کو غیر غیر کہہ کے غیر کر دیا۔ تو بھائیو دوستو اور بزرگو، حضرت جی مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ جماعت کے ساتھ جا رہے تو راستے میں گندے پانی کا نالا آ گیا، حضرت نے ساری جماعت کو کھڑا کر لیا اور فرمایا کہ بتاؤ اس پانی کا کچھ فائدہ ہے؟ سب نے اپنے اپنے رومال سے ناک منہ لپیٹ لیا اور کہنے لگے کہ اتنی گندی بدبو ہے کہ ہم سے تو کھڑا نہیں ہوا جا رہا۔ حضرت فرمانے لگے اچھا یہ بتاؤ کہیں آگ لگ جائے تو اس آگ کو بجھانے کے لیے یہ پانی استعمال ہو سکتا ہے؟ تو ساری سوچ میں پڑ گئے کہ ہاں حضرت پھر تو یہ پانی استعمال ہو سکتا ہے۔ تو حضرت فرمانے لگے اسی طرح آج کا مسلمان ایمان اعمال کے اعتبار سے خواہ کتنا گندا کیوں نہیں ہے، اگر یہ دین کی محنت کو کرے تو ہزاروں لاکھوں انسانوں کی قبروں میں لگنے والی آگ اس کے ذریعے سے بجھ سکتی ہے۔ یعنی تو اللہ پاک جزائے خیر عطا فرمائے، دعوت و تبلیغ کے موضوع سے ایک کام ہو رہا ہے اور اس کے اندر ہمارے ماشاءاللہ مسلمان بھائی خواجہ سرا جنہیں ہم شی میل کہتے ان کے اندر کام ہو رہا ہے، اور بڑی تیزی کے ساتھ جو ہے وہ تبدیلی آ رہی ہے۔ اس شعبے کے جو بڑے ہیں ان کا نام ہے بھائی شفیق صاحب اور ان کا تعلق ہے منڈی بہاؤدین سے، ماشاءاللہ اللہ پاک نے سب سے پہلے ان کو توفیق دی، توبہ کی، اور پھر وہ ماشاءاللہ چلے، اور پھر ساتھ چلتے چلتے قافلہ بن گیا، پھر یہ تقاضا چلتا رہا کہ اس شعبے کے اندر جو ہے وہ کام کرنے کے لیے کون کون تیار ہے۔ الحمدللہ اس شعبے کے اندر جو ہے، کیونکہ ہیں تو وہ بھی ہمارے مسلمان بھائی ہیں نا، مرنا تو انہوں نے بھی ہے نا، اور اللہ کے سامنے انہوں نے بھی پیش ہونا ہے نا، تو اللہ پوچھے گا دنیا میں بھیجا تھا کیا کر کے آئے۔ تو الحمدللہ یوں چلتے چلتے جو ہے ان کے ساتھ اللہ نے کام کرنے کا موقع دیا، تو اسی ماشاءاللہ فیلڈ کے اندر کام ماشاءاللہ ہمارے بھائی میرے دائیں ہاتھ بیٹھے ہیں بھائی گوہر صاحب، یہ بھی ماشاءاللہ کام کر رہے ہیں، اللہ پاک ان کو بہت جزائے خیر عطا فرمائے۔ میرے بائیں ہاتھ بھائی عثمان صاحب ہیں، یہ بھی ماشاءاللہ اس شعبے کے اندر جو ہے مسلمان بھائیوں کو قریب لانے کا بہت بڑا ذریعہ بن رہے ہیں۔ بس اللہ پاک کی توفیق سے ہم جو ہیں ہر مسلمان کو سینے سے لگائیں گے، اور جو ہے وہ انشاءاللہ جتنا جتنا سینے سے لگاتے جائیں گے، یعنی کہ ایک بات تو میں نے عرض کر دی مثبت سوچ، اور دوسری ہے میٹھا بول۔ میٹھا بول ایسا بول ہے کہ یہ مشرق اور مغرب دونوں کو آپس میں ملا دیتا ہے، اور شدت کا بول، نفرت کا بول، یہ ایسا ہے کہ
دنیا کی تیز رفتار سواریاں دوڑائی جائیں تو آپس میں یہ ملا نہیں سکتی. جیسے میں نے عرض کیا کہ یہ شی میل کے اندر حضرت مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکات مالیہ نے تبلیغ کا کام شروع کیا اور ان سے محبت کی, بہت شفقت فرمائی اور ان کو بہت قریب کیا, اور ماشاءاللہ وہ لوگ جو دینداری والی زندگی سے بہت دور تھے, بہت ہی دور تھے, تو الحمدللہ اب وہ ماشاءاللہ نمازی بنے, دیندار بنے, سنت کے مطابق لباس پہننے والے بنے, سنت کے مطابق چہرے آئے. تو اس کے اندر اللہ پاک نے ہمیں بھی قبول کیا اور جو ہے ماشاءاللہ بہت سارے اللہ پاک نے سینکڑوں نوجوانوں کی زندگی کی تبدیلی کا ذریعہ بنایا. ان میں ماشاءاللہ ہمارے بھائی جو ہیں وہ سمر عباس ہیں, وہ ماشاءاللہ 13 سال اس فیلڈ کے ساتھ رہے, ڈانس کیا, ابھی توبہ کیا ہے ماشاءاللہ, اور 4 مہینے ان کے لگ چکے ہیں الحمدللہ. اس کے بعد ہمارے بھائی انمول ہیں, ان کا صحیح نام محبوب ہے, ماشاءاللہ 4 ماہ لگا چکے ہیں. اس کے بعد ہمارے بھائی شیخ مقصود ہیں ماشاءاللہ, ان کا بھی وقت لگ گیا, سنت کے مطابق چہرہ, سنت کے مطابق لباس ہے, بے شمار نام ہے ماشاءاللہ پورے پاکستان کے اندر. تو یہ اصل میں محبت کا کام ہے. ایک اسی شعبے سے, شی میل کے شعبے میں ہم کام کر رہے ہیں, تو ایک صاحب کو ہم وصول کر کے لائے, تو جہاں لے کر آئے ان کو کچھ سمجھنے میں فرق لگ گیا, تو کچھ ایسی بات ہو گئی کہ وہ ناراض ہو کے چلے گئے. تو پھر میں نے مولانا طارق جمیل صاحب کو عرض کیا کہ منظور نام ہے ان کا, تو حضرت نے فرمایا کہ میں خود بھی چلنے کے لیے تیار ہوں اس کے پاس. میں نے کہا نہیں حضرت, ہم جاتے ہیں انشاءاللہ. تو پھر الحمدللہ ہم گئے, اللہ پاک نے کرم کیا, اس کے دل کے اندر اللہ نے بات ڈالی اور وہ واپس آیا. مولانا صاحب نے اپنے یعنی کہ کمرے کے اندر ماشاءاللہ اسے رکھا اور کھانا کھلایا, عشاء کی نماز جو ہے مولانا کے ساتھ پڑھی, پھر ماشاءاللہ تہجد کے نفل کے اندر جو ہے مولانا نے اس کے نام لے کر اس کو بھی پڑھائی, خود بھی پڑھی, ہم بھی تھے, 3-4 احباب وہاں پر تھے ان کے ساتھ. تو ماشاءاللہ اب وہ نوجوان جو ہے وہ بے شمار یعنی کہ لوگوں کی ہدایت کا ذریعہ بن رہے. تو کسی سے محبت کرنا اور پھر اسے دینداری پر لانا, یہ اللہ پاک نے اس وقت کے اندر حضرت مولانا طارق جمیل صاحب کو یہ صفت عطا فرمائی ہے, اور ان کے ذریعے سے جو ہے ہر شعبے کے اندر ماشاءاللہ کام ہو رہا ہے. ابھی ماشاءاللہ جو ہے یہ جھگی والے جو ہیں جن کو یہ ریلوے لائن کے ساتھ ساتھ اکثر ان کی آبادیاں ہوتی ہیں, ان کے اندر ماشاءاللہ انہوں نے کام شروع کیا ہوا ہے. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ماشاءاللہ توبہ کر رہے ہیں اور جو ہے وہ سنت کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں. تو اللہ پاک ہم سب کو بھی ایسی توفیق عطا فرمائے کہ ہم بھی ہر ایک سے محبت کرنے والے بن جائیں, ہر ایک کو سینے کے ساتھ لگائیں, تاکہ وہ بھی اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنے والا بن جائے. تو میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں درس قرآن ڈاٹ کام والوں کا کہ انہوں نے موقع دیا یہاں آ کر بات کرنے کا. اللہ پاک انہیں بھی بہت زیادہ جزائے خیر عطا فرمائے. اور میں آخر میں اپنے بزرگ حضرت مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکات مالیہ کے لیے بھی دعا گو ہوں کہ اللہ پاک ان کا سایہ ہم سب پر تادیر سلامت رکھے اور ان کو صحت عطا فرمائے اور لمبی عمر عطا فرمائے اور جو ہے اللہ پاک ان کی حفاظت فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.